آسٹریلیا کی دارالحکومت کینبرا میں ڈرون ڈیلیوری سروس کی باقاعدہ طور پر منظوری دے دی گئی ہے۔ پہلے اسے 18 مہینے کے لیے تجرباتی طور پر چلایا گیا تھا۔ اس ڈرون سروس کے ذریعے کھانے پینے کی اشیاء اور ادویات پہنچائی جائیں گی، لیکن یہ ڈرون رات میں نہیں صرف دن کی روشنی میں اڑیں گے، اور وہ بھی زمین سے کم از کم 5 میٹر کی بلندی پر۔ امریکہ میں سپر مارکیٹس کی ایک بڑی چین والمارٹ اب اپنے ہزاروں سٹورز میں خودکار مشینیں متعارف کرا رہی ہے۔ ان میں فرش صاف کرنے والی خودکار مشینیں، سکینرز اور انلوڈرز بھی شامل ہیں۔ یہ مشینیں ان مشینوں کی ٹیم کا حصہ بنیں گی جو کچھ مخصوص سٹورز میں پہلے سے موجود ہیں۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ اس طرح وہ اپنے سٹاف کو کسٹمر سروسز کے کاموں کے لیے بچا سکے گی۔ پیرس کی لی ایٹلیئر ڈی لومینیا سینٹر میں ایک نئی ڈیجیٹل ایگزیبیشن آرٹ کو نئی سطح پر لے گئی ہے۔ اس نمائش میں مشہور مصور ونسنٹ وین گوگ اور ان کے فن پاروں کو ورچوئل پروجیکشن ٹیکنالوجی کے ذریعے اس طرح رکھا گیا ہے کہ دیکھنے والے خود اس عظیم فنکار کی جذباتی اور انتشار سے بھری تصوراتی دنیا میں پہنچ جائیں گے۔ اور آخر میں یہ کہ فیس بک دنیا چھوڑ کر جا چکے افراد کی پروفائل سے متعلق الگوریتم میں تبدیلی کرنے جا رہا ہے۔ اس الگوریتم کا کام یہ یقینی بنانا ہوگا کہ مرنے والے کے رشتہ داروں کو اس کی سالگرہ اور اس کی زندگی کی دیگر اہم تاریخوں کے بارے میں نوٹیفیکیشنز نہ جائیں۔